کہا کہ تم لوگوں میں سے، یہ روایت کے الفاظ سوزا فرماتے ہیں کہ تم لوگوں میں سے اب بھی ایسے ہیں جو مجھے دیکھ کر بھی مجھ پر 100% ایمان نہیں لا رہے، کیونکہ ان کے دلوں میں ہمارے اور ہمارے خاندان والوں کے لیے کہیں نہ کہیں غصہ اور بدلے کی جگہ موجود ہے، لیکن وہ جو لوگ ہوں گے ان کے عورتیں ہماری عورتوں پر اپنی جانیں قربان کریں گی، ان کے مرد ہمارے مردوں پر اپنی جانیں قربان کریں گے، ان کے بچے ہمارے بچوں پر اپنی جانیں قربان کریں گے، کیونکہ ان کے دلوں میں ہمارے لیے صرف خالص محبت اور مودت ہے، ہمارے اور ہمارے خاندان کے لیے کوئی دشمنی یا بدلے کی گنجائش نہیں، یعنی ہم بھی یقیناً انہی لوگوں میں سے آتے ہیں کہ جنہوں نے رسول کو نہیں دیکھا، جنہوں نے رسول کا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا، پڑھا ضرور ہے، سنا ضرور ہے، لیکن دیکھا نہیں ہے۔ اور میں کہتا ہوں کہ یقیناً ہم ہی وہ لوگ ہیں، اس زمانے کے لوگ وہ ہیں کہ جو رسول کو نہیں دیکھ پائے، ہم لوگوں نے رسول کو نہیں دیکھا، ہم نے رسول کا گھر نہیں دیکھا، ہم نے رسول کا مکہ نہیں دیکھا تھا، ہم نے رسول کی ہجرت نہیں دیکھی، ہم نے رسول کا مدینہ نہیں دیکھا، ہم نے حضرت مطالعہ کا گھر نہیں دیکھا، ہم نے مولا کائنات کا گھر نہیں دیکھا، ہم نے امام حسن مرتبا کو دوش سرحد پر سوار نہیں دیکھا، ہم نے امام حسین کو رسول خدا کی آغوش میں زبان چوستے ہوئے نہیں دیکھا، ہم نے یہ وقت نہیں دیکھا جب رسول سجدے میں تھے اور امام حسین مجھ پہ سوار ہوئے، ہم نے وہ وقت نہیں دیکھا جب عید کا دن تھا اور امام حسن مرتبا کے ہاتھوں میں رسالت کی مہار تھی، ہم نے وہ وقت نہیں دیکھا کہ جب در فاطمہ نزارا پہ آگ لگی ہوئی تھی، ہم نے وہ وقت نہیں دیکھا جب علی مرتضیٰ کے ہاتھوں میں لوگ رسی باندھ کے لے جا رہے ہیں، ہم نے وہ وقت نہیں دیکھا جب شہزادی کون ہے مسجد میں کھڑی اپنا حق مانگ رہی تھی، ہم نے وہ وقت نہیں دیکھا، ہم نے وہ وقت نہیں دیکھا کہ جب فاطمہ الزہرا کو غسل دیتے ہوئے علی جیسا صابر شخص رو رہا تھا، جب شہزادی کو غسل دینے کا وقت آیا تو اس حجرے سے حضرت علی کے دیا کرنے کی آواز آئی، جب باہر آئے تو لوگوں نے کہا کہ اے علی آپ اتنا صبر کرنے والے ہیں آپ کیوں رو رہے ہیں، مولانا نے فرمایا خدا کی قسم میں نے اپنے ضرب سے بڑھ کے صبر کیا ہے، آپ کس طرح صبر کیا ہے، آپ کیا میں وہ نہیں ہوں جس کے بارے میں رسول کہتے ہیں کہ اگر صبر کو انسانی وجود ملتا تو وہ علی ہوتا، میں وہی ہوں، اے سوال کرنے والے میں علی کہہ رہا ہوں کہ میں نے اپنے معیار سے زیادہ صبر کیا کہ میں گھر میں تھا اور لوگ رسول ذاتی کو تنگ کر رہے تھے، لوگ رسول ذاتی پہ ظلم کر رہے تھے اور میں گھر میں تھا، اور اے سوال کرنے والے میں گریہ اس لیے کر رہا ہوں کہ جب ظالموں نے فاطمہ الزہرا کو زخمی کیا تھا اور ان کے پہلوں کی پتلیاں شہید کی تھی، جب رسول نے فاطمہ کا حق پوچھنے کیا تھا، میری بیٹی کا خیال رکھنا یہ آپ کے پاس میری امانت ہے، میں قیامت میں اب رسول کو کیا منہ دکھاؤں گا کہ جب دنیا میں فاطمہ میرے پاس آئی تھی تو اس کے چہرے پر سماجوں کے نشان بھی نہیں تھے، اس کا پہلو زخمی بھی نہیں تھا، اور اب جب میں قبر میں اتارنے لگا میں نے دیکھا شہزادی کی تین پسلیاں ٹوٹی ہیں اور ہاتھ پیر سے
اپنی بیویوں سے جنہوں نے زہر دیا تھا ایک ہی سوال کیا کہ اے ہمیں زہر دینے والیوں کیا ہم تمہارے اچھے شوہر نہیں تھے؟ کیا ہم نے تمہارے حقوق ادا کرنے میں کوئی کمی رکھی تھی؟ پھر تم نے یہ ظلم ہمارے ساتھ کیوں کر دیا؟ لیکن ایک فرق بہت بڑا ہے دونوں میں، فرق یہ ہے کہ رسول کا جنازہ گھر سے اٹھا تھا اور اپنی مقرر کردہ جگہ پہ دفن ہو گیا تھا، لیکن نواسہ رسول کا جنازہ تاریخ یہ کہتی ہے